अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अभी मैं एक ख़बर पर तफसीलन बात करना चाहता हूं। मैं जानता हूं बहुत सारे लोगों को इस ख़बर का पता चल चुका होगा और यकीनन आप सबका दिल भी टूटा होगा। जो भी शख्स अपने सीने में दिल रखता है, कोई जज्बात रखता है, जिसको बच्चों से कुछ प्यार है, जिसको इंसानियत से कोई प्यार है, उसका न सिर्फ दिल टूटेगा बल्कि तकलीफ़ भी होगी और उसके दिल से ये बद्दुआ भी निकलेगी उन ज़ालिमों के लिए जिन्होंने इस नहज पे मामलात पहुँचाए हैं कि आज एक नन्हा बच्चा अम्मार भी इमरान ख़ान की मोहब्बत की सज़ा पाकर शहीद हो गया। अम्मार बहुत छोटा बच्चा मियाँ इबाद फ़ारूक का बेटा था जो 9 मई के केस में गिरफ़्तार हैं। उनको अपने बेटे के साथ मिलने नहीं दिया गया। बेटा बाप के साथ बहुत ज़्यादा मानूस था, बाप के साथ ही रहता था ज़्यादा टाइम। जब पै दर पै इबाद फ़ारूक के घर पर रेड किए गए पुलिस की तरफ से, पै दर पै उसके घर वालों को ज़दोकोब किया गया, घर का सामान तोड़ा गया, घर वालों और बच्चों को हिरासा किया गया। इससे बच्चे पर शदीद ज़हनी दबाव आया, नफसियाती तौर पर बच्चा शदीद डर का शिकार हुआ। वालिद भी उसका जेल में डाल दिया गया 9 मई के वाक़यात की आड़ में, और बच्चे के बार बार रोने बिलकने के बावजूद बच्चे से बाप की मुलाकात नहीं हो सकी। फिर ये बच्चा हॉस्पिटलाइज हो गया, ये बच्चा हॉस्पिटल में दाखिल करवाया गया, लेकिन उसके बाद मौजूदा गालिबन पंजाब हुकूमत या गालिबन मौजूदा पुलिस के दबाव पे ये घर वालों का बयान है कि ये जो मौजूदा रजीम है इसने उस बच्चे को जो अभी तक सेहतयाब नहीं था, मैंने इस पे पहले भी एक व्लॉग में बात की थी, सोशल मीडिया पर सभी ने बार बार उस स्टोरी को देखा भी था कि इस बच्चे को मौजूदा रजीम चेंज ने किस हालत तक पहुंचाया। जुर्म क्या था? जुर्म था इमरान खान से मोहब्बत, पीटीआई में होना। हालांकि वो बच्चा सेहतमंद नहीं था, फिर भी हॉस्पिटल से ज़बरदस्ती डिस्चार्ज करवा दिया गया। बच्चे की क्योंकि सेहत ठीक नहीं थी, उसे जब हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया तो बच्चे के जो ताया थे उनकी एक वीडियो फुटेज सामने आई जिसमें बच्चा भी नज़र आ रहा है घर पे, और बच्चे का ताया रो रहा था और कह रहा था कि किस तरीके से उनके बच्चे का इलाज नहीं हो पा रहा। कोई प्राइवेट हॉस्पिटल डर की वजह से बच्चे को दाखिल नहीं कर रहा, सरकारी हॉस्पिटल तो वैसे ही नहीं लेगा, जबकि बच्चा अभी सेहत याब नहीं था, उसको ज़बरदस्ती हॉस्पिटल से निकाल दिया गया। फिर नाज़रीन इकराम, घर के अंदर आप देख सकते थे कि उस बच्चे की नाक के अंदर एक ट्यूब लगी हुई थी। मुझे तो नहीं पता, मैं डॉक्टर नहीं हूं, लेकिन जो देख के नज़र आ रहा था कि शायद उसको सांस लेने की दिक्कत का सामना था। इससे पहले हमें सोशल मीडिया से पता चला कि वो बच्चा इससे पहले वेंटिलेटर पर भी रहा। इन सारे हालात के अंदर आज उस बच्चे की शहादत हो गई है। आज जब मैं आपसे ये बात शेयर कर रहा हूँ तो वो बच्चा इस दुनिया में नहीं है। सोशल मीडिया पर तमाम बड़े सहाफ़ी इस खबर पर सरापा एहतजाज हैं, अम्मार के लिए जस्टिस मांग रहे हैं। तारिक मतीन हों, रिजवान गिलजई हों, खरल साहब हों, जो भी इस स्टोरी को कवर कर रहे हैं, वो तमाम लोग इस बच्चे के लिए अब इंसाफ के मुंतज़िर हैं, इंसाफ मांग रहे हैं। ये बहुत बड़ा सानिया है। शायद पाकिस्तान की तारीख में जो चंद बड़े सानियात हैं उनमें से एक ये सानिया भी है। एक कौम के तौर पर अगर हम सोचें, वैसे हम सोचेंगे नहीं क्योंकि हम बेहिस और बेशर्म कौम हैं, बहुत माजरत के साथ, वरना किसी और कौम में बच्चे की इस तरह शहादत हुई होती, गो लोग पुरअमन ही रहते, लेकिन पुरअमन रहते हुए एहतजाज ज़रूर करते। लेकिन हम में ये ताकत नहीं है। जब तक हमारे अपने घर को आग नहीं लगती, हमें किसी दूसरे के घर की आग और उसके दर्द का एहसास नहीं होता। ज़्यादा से ज़्यादा हम घर में बैठ के कहते हैं कि बड़ा जुल्म हुआ, इससे आगे कोई बात नहीं है। ज़रा एक मिनट के लिए उस बाप का सोचिए जो जेल के अंदर है और जिसको जब पता चला होगा कि उसका बेटा सिर्फ इसलिए दुनिया में नहीं रहा क्योंकि उसने इमरान खान से मोहब्बत का जुर्म किया था, उसके बाप ने क्योंकि इमरान खान के साथ सियासत करने का फ़ैसला किया था, क्योंकि उसने एक नज़रिए के साथ खड़े होने का फ़ैसला किया था, इसलिए पहले उसको सज़ा दी गई और फिर उसके ज़रिए उसके मासूम बच्चे को सज़ा दी गई, और आज उसका बच्चा दुनिया में नहीं रहा। नाज़रीन इकराम, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। किसी महज़ब दुनिया के अंदर ये होता तो पूरा मुल्क हिल के रह जाता, पूरा निज़ाम हिल के रह जाता। लेकिन हमारे यहाँ आप देखेंगे कि हमारी सुप्रीम कोर्ट भी लाइव कवरेज करेगी उस केस की जो शायद आवाम के लिए इतना डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, लेकिन उस केस पर कोई लाइव और रिकॉर्डेड कवरेज किसी किस्म की नहीं होगी। आप देखेंगे कल इस केस के ऊपर अगर आपने शोर ज़्यादा डाल दिया
تو اس پر ایک انکوائری کمیٹی بیٹھے گی اور پھر وہ انکوائری کرے گی اور پھر چند دنوں بعد ایک پرائیویٹ ایک رپورٹ دے دی جائے گی جس میں تمام اداروں کو بے قصور ٹھہرایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ بچے کی آئی ہوئی تھی تو وہ فوت ہو گیا۔ ناظرین اکرام، اصل میں تو بچے کی آئی ہی ہوئی تھی، جو وہ اس پاکستان میں پیدا ہو گیا، پاکستان کی بچے کی آئی ہوئی تھی کہ وہ ایک ایسے باپ کے گھر پیدا ہوا جو نظریے کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا تھا، بچے کی آئی ہوئی تھی جو آپ کی نظر اس پہ پڑ گئی۔ تو بالکل یہ تو ہم سب کو ماننا پڑے گا کہ بچے کی آئی ہوئی تھی، قصور اسی کا تھا وہ کیوں پاکستان میں پیدا ہوا، قصور اسی کا تھا وہ کیوں اپنے باپ سے اس قدر مانوس تھا، قصور اسی کا تھا جب بار بار پولیس اس کے گھر پر چھاپے مار کے توڑ پھوڑ کر رہی تھی، زد و کوب کر رہی تھی، اس کی ماں کو، باپ کو، تایا کو، دادی کو، گھر کا سامان توڑ رہی تھی، تو بچے نے اتنا پریشر کیوں لیا، بچہ کیوں ڈرا؟ قصور تو اسی کا تھا، وہ کیوں مر گیا؟ قصور تو واقعی اسی کا تھا۔ ہماری قوم میں رواج یہی ہے، جو مظلوم ہوتا ہے ہم قصور اسی کا نکالتے ہیں۔ یقین کریں میرے لیے بہت ہی تکلیف کی بات ہے یہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنا، پھر اس پر تبصرہ کرنا بھی بہت تکلیف دہ بات ہے، لیکن جو کچھ ہمارے سسٹم نے پچھلے چند مہینوں میں اپنے لوگوں کے ساتھ کر چھوڑا ہے اس کی مثال کہیں نہیں ملتی۔ ننھے عمار کا قصور کوئی نہیں تھا، قصور اس کے باپ کا بھی کوئی نہیں تھا، لیکن عمار کے باپ کا صرف اتنا قصور تھا کہ اس کا باپ اس ملک کے اندر سیاست کرنا چاہتا ہے۔ وہ مڈل کلاس کا ایک لڑکا تھا جو اپنے ملک کے اندر سیاست کرنا چاہتا تھا۔ ہو سکتا ہے آپ کو اس کی سیاست سے اختلاف ہو سکتا ہے کہ میاں عباد فاروق کی سیاسی جماعت سے آپ کو اختلاف ہو، لیکن نہ تو میاں عباد فاروق ٹیررسٹ تھا، نہ ہی میاں عباد فاروق ملک دشمن تھا۔ اگر ایک لمحے کے لیے آپ یہ سوچ لیں کہ وہ کوئی بہت بڑا مجرم تھا، تب بھی اس کے بچے کا تو کوئی قصور نہیں تھا، وہ تو معصوم تھا۔ اس بچے کو باپ سے تو ملوایا جا سکتا تھا، اس بچے کو جیسے اس کے گھر والے کلیم کر رہے ہیں بچے کے بار بار کہ اسے زبردستی ہاسپٹل سے ڈسچارج کروایا گیا، اس بچے کو ہیلتھ کی بنیادی سہولتیں تو مل سکتی تھیں، اسے ہاسپٹل کے اندر رہنے تو دیا جانا چاہیے تھا۔ تو بہت بڑا ظلم ہوا ہے۔ میں آپ سے یہی کہوں گا کہ پرامن طریقے سے آواز اٹھائیں، بالکل کسی طریقے سے قانون ہاتھ میں نہیں لینا، لیکن پرامن طریقے سے جو جمہوری آپ کا حق ہے اس سے آپ کو آواز ضرور سوشل میڈیا پر اٹھانی چاہیے۔ اس بچے کے لیے، انصاف کے لیے ضرور آپ آواز اٹھائیں، کیونکہ آپ نے بھی آخر کار اللہ تعالیٰ کو جان دینی ہے۔ دوسری جانب آج سپریم کورٹ میں کیا ہو رہا ہے کہ سوموٹو کا اختیار کیا اکیلے چیف جسٹس کو استعمال کرنا چاہیے یا 3 ججز کی کمیٹی ہونی چاہیے؟ لائیو سماعت ہو رہی ہے، جسٹس منیب نے بڑے اچھے سوالات اٹھائے ہیں، یہ اٹارنی جنرل، یہ 15 رکنی بینچ، یہ فل کورٹ اور قاضی فائز عیسیٰ، ان سب کے کچھ منصوبے تھے، کیونکہ وہ اپنا مائنڈ دے چکے ہیں کہ پارلیمنٹ میں لیجسلیشن جو بھی ہو وہ ٹھیک ہے، چاہے وہ غیر آئینی ہو، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ اس پر ہر صورت عمل درآمد کروایا جائے۔ جسٹس منیب نے بڑے اعلیٰ سوالات اٹھائے، انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ نہیں ہے کہ یہ قانون غلط ہے یا ٹھیک ہے، قانون ٹھیک ہوگا، انٹینشن بھی ٹھیک ہوگی، لیکن قانون بنانے کا طریقہ کار غلط ہے۔ جب آئین کے مطابق طریقہ ہی غلط ہے تو پھر اس کو ٹھیک کیسے مان لیا جائے؟ آج وہ کہہ رہے تھے کہ اچھے مقصد کے لیے قانون بنایا ہے، کل کو وہ غلط مقصد کے لیے بھی تو بنا سکتے ہیں، کیونکہ آج آپ پارلیمنٹ کو یہ حق دے دیں اور سپریم کورٹ کے اختیارات میں وہ انٹروین کرنے دیں گے تو کل کو وہ جو بھی فیصلہ کریں گے آپ کو ماننا پڑے گا۔ مثلا آپ نے اگر حج پہ جانا ہے، حج جو ہے ہر استطاعت والے پر فرض ہے، لیکن اس کے لیے ایک ڈیکورم ہے، مثلا نماز ہے، نماز کے لیے کپڑے پاک ہونے چاہیے، باوضو ہونا چاہیے، تو بظاہر یہ چھوٹا سا کیس ہے لیکن طریقہ کار غلط ہے۔ آئین کے مطابق ویسے بھی پارلیمنٹ سادہ اکثریت سے یہ قانون پاس کرنے کا اختیار نہیں رکھتی، آپ کو آئین میں امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو جسٹس منیب نے جو سوالات ریز کیے ان کا کسی کے پاس جواب نہیں تھا، میں اس پر تفصیلی ویڈیو آگے بناؤں گا۔ بہرحال آج عباد فاروق کا بچہ جو ہے وہ فوت ہو گیا، باپ کی جدائی میں تڑپ تڑپ کے سسک کے مر گیا۔ کوئی سوموٹو اس پہ لے گا، کوئی ٹی وی پر اس کی سماعت چلے گی، 9 مئی کی آڑ میں پاکستانیوں کے ساتھ کیا ہوا کوئی لائیو ٹیلی کاسٹ چلے گی؟ ارشد شریف کو ذبح کیا گیا، کینیا کے اندر کسی ٹی وی چینل پر یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس خبر کو چلائیں گے۔ پھر یہ جو چھوٹا بچہ ہے اس کا قاتل کون ہے؟ بندیال صاحب ہوں یا دیگر ہوں، کسی کو ترس نہیں آیا۔ کتنے ہی مہینوں سے ویڈیوز آ رہی تھیں اس بچے کی۔ ظلم یہ ہے کہ ہسپتال والوں نے بچے کو ہسپتال سے ہی نکال دیا۔ کیا ہمارے سپہ سالار کے بچے نہیں ہیں؟ اس ملک کے چیف جسٹس کے بچے نہیں ہیں؟ ہر شخص صاحب اولاد ہے،
اب یہ 2 ٹکے کے ضمیر فروش بعض صحافی کہہ رہے ہیں کہ لاش پر سیاست کی جا رہی ہے، وہ بچہ تو بچپن سے ہی بیمار تھا۔ کیا شہباز شریف کو اس کی والدہ کی وفات پر پے رول پر رہائی نہیں ملی تھی؟ کیا مریم نواز کو پے رول پر رہائی نہیں ملی تھی؟ خواجہ سعد رفیق، خورشید شاہ، ان سب کو پے رول پر رہائی نہیں ملی تھی؟ کیا شہریار افریدی کے ساتھ ایسا آپ نے کیا؟ پہلے بھائی مار گیا، پھر بہن مار گئی، کیا اسے پے رول پر آپ نے رہائی دی کہ اپنی بہن یا بھائی کا جنازہ ادا کر لو؟ تو شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ کاش خدا ان سب لوگوں کو عبرتناک سزا دے جو اس ظلم میں شریک ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے مگر ظلم کا نہیں۔ ظالم نے ایک دن اپنے عبرتناک انجام کو ضرور پہنچنا ہے۔ جو اس ملک پر ظلم کرنے میں شریک ہیں، یقین کریں وہ بھی ایک دن ضرور اس عبرتناک انجام سے دوچار ہوں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔